बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबर रहमान शामी साहब। सूरत हाल यह है कि क्रिकेट में तो आप डबल सेंचुरी का जिक्र सुनते रहते हैं, लेकिन डॉलर पाकिस्तान में डबल सेंचुरी आज कर गया है। पहली बार पाकिस्तानी तारीख़ में 200 तक जा पहुँचा डॉलर। मुल्क की जो मौजूदा मुआशी सूरत हाल है वो ज़ेर बहस आज प्रोग्राम के अगले हिस्से में लेके आएंगे। इमरान खान साहब पहुँचे थे लाहौर में, वकला कन्वेंशन से ख़िताब किया, फिर गुजरांवाला जलसा करना है। मुल्तान में जुमे के रोज़ जलसा होने जा रहा है उनका। वो कह रहे हैं कि जुमे को वो लॉन्ग मार्च की कॉल देंगे। कल जो सुप्रीम कोर्ट की राय सामने है उसके बाद तो पीटीआई खासी शादां दिखाई देती है, समझती है कि हुकूमत का जवाज़ ख़त्म हो चुका है। बिलखुसूस हमजा शहबाज के ख़िलाफ़ कानूनी और आइनी घेरा तंग करने का फ़ैसला कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। आज जब खान साहब पहुँचे लाहौर में तो काफ लीग की क़यादत से भी उनकी तफसीली मुलाकात हुई। फिर बलूचिस्तान में एक बार फिर वो म्यूज़िकल चेयर जो है, बल्कि सियासत की जो एक अजब चेयर है, उसका खेल शुरू हो चुका है। एक बार फिर वज़ीर-ए-आला के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद आ रही है। 14 अरकान के दस्तखतों के साथ जाम कमाल साहब लीड कर रहे हैं, यार मोहम्मद रिंद साहब लीड कर रहे हैं, ज़ोहर बुलेदी साहब इसका हिस्सा हैं, बाप पार्टी के खुद कुछ 4 से 5 लोगों के दस्तखत उसमें शामिल हैं। तो वहाँ तो सियासी इस्तेहकाम एक मुकम्मल तौर पर ख्वाब है। वहाँ क्या सूरत हाल है वो भी बात करेंगे। जो साहब का जाम कमाल बनाया जा रहा है, अब्दुल कुद्दूस बजिंजो साहब का जाम कमाल बनाया। जाम कमाल साहब माशाल्लाह बड़े जोरों में हैं। जाम कमाल साहब रेंद साहब के साथ खड़े हैं। जाम कमाल साहब को सनाउल्लाह ज़ाहरी बनाया गया और अब बजिंजो साहब जो हैं उनके साथ तेरी सरकार में पहुंचे तो सभी इरफान सही से हम रब्ता करेंगे या फिर रिंद साहब या बजिंजो साहब जो भी मिलता है उनसे बात करने की कोशिश करेंगे। तो पहले आ जाते हैं सर हम पंजाब की सूरत हाल और कल सुप्रीम कोर्ट की राय के बाद। अच्छा, जब हमने प्रोग्राम किया था कल तो आपको याद होगा इरफान कादर साहब बड़ा हार्ड हिटिंग स्टांस लेकर आए, उनकी एक अपनी राय थी। फिर साद रसूल साहब ने दूसरा वर्जन पेश किया और वही तरतीब फिर रात गए तक और आज सुबह तक भी हमें देखने को मिली है, सहाफ़ती तौर पर भी, सियासी तौर पर भी और तज्ज़ियाती तौर पर भी। देखिए, असल में एक बड़ी दिलचस्प बात है, इस सुप्रीम कोर्ट जब किसी रेफरेंस पर अपनी राय देती है ना, उसे फैसला नहीं कहा जाता, वो ओपिनियन होती है। और सुप्रीम कोर्ट के अपने फैसलों के मुताबिक वो ओपिनियन बाइंडिंग होती है। लेकिन बहरहाल हो सकता है कि ओपिनियन ऐसी भी हो जो बाइंडिंग ना हो। लेकिन यहाँ जो एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है, जब मैंने उसको ऑर्डर को पढ़ा कि और उसमें सुप्रीम कोर्ट के सामने एक तो रेफरेंस था और एक दो दरखास्तें थी। एक दरखास्त 63A की तशरीह के लिए सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने दाखिल की थी और एक दरखास्त जो है वो एक और फरीक की थी जिसमें जो जलसे मुनक़िद करने का ऐलान किया गया था वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के दौरान, पीटीआई की तरफ से भी और दूसरी जमातों की तरफ से भी उनके खिलाफ एक दरख्वास्त दी गई थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने तीनों दरख्वास्तों को क्लब कर लिया, गोया रेफरेंस जी हाँ और दो पिटीशंस उनको भी एंटरटेन कर लिया, साथ में ला लिया ना। ठीक है। अब उसके बाद जो अपना हुक्म लिखवाया, वो लिखा हुक्म, ऑर्डर लिखा हुआ है, ठीक है ना जी। उसके बाद यानी वो रेफरेंस प्लस पिटीशंस, तो जो सुप्रीम कोर्ट की राय थी वो राय नहीं रही, वो हुक्म बन गई। तो अब वो बाइंडिंग हो गई फरीकैन के लिए। बिल्कुल ठीक बात है। अब यानी अब ये बात खत्म हो गई कि ये एडवाइस है, एडवाइस किस हद तक बाइंडिंग होती है, ये तय हो किस गया हद ना। तक नहीं होती। अब उसका सबसे पहला सियासी असर वफाक में तो इसलिए नहीं जाएगा कि वहाँ पे मुनहरिफ अरकान वफाक में तो हमारे फवाद चौधरी साहब ने तो नारा तकबीर लगा दिया। शेख साहब भी कह रहे हैं एक वोट पे खड़े हैं, और कहा कि जनाब शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनकी हुकूमत भी फारिग, हमजा साहब की हुकूमत भी फारिग। अब ये अल्लाह के बंदो, आपको बार बार अर्ज़ कर रहे थे हमारे खान साहब, प्यारे इमरान खान साहब, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, इसी तरह से आपको जनाब सरगर्म रखे, आप जलसे करते रहे। यानी आप उन्हें चैन से बैठने की दुआ नहीं देंगे? नहीं, चैन तो उनको आएगा नहीं। अच्छा। शाही कभी परवाज से चक्कर नहीं गिरता। ये बात ठीक है। और फिर वो जो कहा ना इकबाल ने, पलटना झपटना, झपट कर पलटना,
लहू गर्म रखने का है एक बहाना। मैं साथ खुश आमदीद कहता हूँ जनाब शाहिद हामिद साहब को, साबिक गवर्नर उनका लहू भी अपना भी गर्म है और अवाम और दूसरों का भी गर्म तो वकला भी उन्होंने अपने साथ। अब उनसे कहा गया भाई आप असेंबली में मौजूद रहें, और आप अगर असेंबली में पीटीआई मौजूद होती कौमी असेंबली में तो एक नो कॉन्फिडेंस मूव आज लेके आ जाती। भाई 1-2 वोटों की अक्सरियत है ना, अब वहां से तो आप बाहर हो गए और कुछ नहीं तो अखाड़े से हुकूमत किस हद तक कमजोर है वो साबित हो जाता है, ठीक है ना। नहीं वहां ताकत थी ना उनकी। अच्छा यहाँ वो मौजूद हैं। अब यहाँ मसला ये है पंजाब की बड़ी सूरत है दिलचस्प। पंजाब में कुल 371 अरकान हैं। चौधरी निसार साहब तो आते नहीं, चौधरी निसार साहब आते नहीं हैं, 370 रह गए। 197 वोट मिले मुस्लिम लीग नून को जी, यानी हमजा शहबाज को, जब ये 16 अप्रैल को मुंतखब हुए थे वजीर आला। बाकी वोट रह गए 168, यानी 168 अरकान ने उनको वोट नहीं दिया। तो अब 197 में से अगर आप 25 निकाल दें जो मुनरिफ है, उनके वोट काउंट नहीं होने, तो उनके वोटों की तादाद रह जाती है 173। जी अब सर ये है 172 और 173, ठीक है ना। नहीं यानी आप देखने नहीं आप फर्क है। 5 अरकान मुनहरिफ है मुस्लिम लीग नून के जी, वो अब पीटीआई को वोट नहीं दे सकते, और अगर अपनी पार्टी पॉलिसी के बावजूद वो भी वोट नहीं देंगे फिर मामला सुप्रीम कोर्ट उनके वोट काउंट ही नहीं होंगे। हाँ, तो इसलिए वहां तो खुद कम हो गए ना वोट। हाँ, तो एक यानी वोट अददी अक्सरियत हासिल हो गई मुस्लिम लीग नून। एक आधे वोट का सर फर्क बंद नहीं, आप मैं तो बता रहा हूं ना आपको। देखिए सर एक 25 जो अरकान भाई मेरे 173 आप सही फरमा रहे हैं, मैं मजीद वजाहत 173 रह गए। वो तो सुन लीजिए ना सर, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 25 मुनहरिफ अरकान हैं जिनका वोट काउंट नहीं हुआ या नहीं होगा, उनमें से 5 रिजर्व हैं। वो रिजर्व हो या ना हो, अर्ज करता हूं ना सर, हमने असेंबली आज चेक किया ना सर, वो जो 5 लोग हैं वो अगर जब डी सीट होंगे, डी नोटिफाई होंगे, तो चूंकि रिजर्व की एक लिस्ट होती है, 5 दोबारा पीटे के पास आ जाएंगे, 20 गिने इनको, उनको 20 गिने। दोस्त बात तो सुन लेना, अब वो अगर 5 आ जाएंगे तो 5 चले जाएंगे ना। वो तो पहले जो 5 जाएंगे, नहीं मैं अर्ज कर रहा हूं जो 168 का आपने मजमुआ पीटीआई के निकाला है ना, उसमें आपको 5 डालने पड़ेंगे। वो लोग मुनहरिफ अरकान में से जो रिजर्व खवातीन की सीटें हैं वो दोबारा आ जाएंगी जैसे वो डीनोटिफाई होंगे। और जो मुस्लिम लीग नून के 5 है बागी, हाँ, वो मुस्लिम लीग नून को अगर वापस मिल गए तो वो पीटीआई के बनेंगे 173 और नून लीग के बनेंगे 172। नहीं 172 नहीं, 172 बन गए ना। हाँ। अब ये जो मामला, अच्छा अब सवाल ये है कि ये जो अरकान है, ये तो तारड़ साहब ने तस्दीक की ना कि ये अरकान डी सीट होंगे। इलेक्शन कमीशन कल ये फैसला करेगा। आज उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से फैसला मांगा है, ठीक है ना। या अब देखिए उनका अब ये देखना है ना। तो बड़ा एक क्लोज फाइट है। अगर चौधरी निसार अली साहब अपना एक वोट लेके मैदान में आ गए, मुझे तो यूं लगता है कि इतना टफ हो जाना कंपटीशन, क्योंकि स्पीकर के खिलाफ भी तहरीक अदम एतमाद है, डिप्टी स्पीकर के खिलाफ भी है, तो शायद वो वोट ना डाल सकें। तो वो जो चौधरी निसार साहब वाला वोट है शायद उसकी बड़ी अहमियत होगी इसकी। लेकिन मतलब यह है कि अब हमजा साहब तो अपनी जगह मौजूद हैं फिलहाल। अब आपको एक इंटरप्रिटेशन ये है कि दूसरा राउंड अगर 25 काउंट नहीं हो रहे तो दूसरा राउंड होगा जिसमें जिसके ज्यादा वोट होंगे, जिसके वोट ज्यादा होंगे वो वजीर आला मुंतखब। शायद हामिद साहब को भी शामिल है, तो शायद हामिद साहब को, क्योंकि यहाँ तो गवर्नर है नहीं अब, तो वो सूरत हाल फिर क्या बनेगी। अस्सलाम वालेकुम सर, आपके कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। आपको हमारी गुफ्तगू सुननी पड़ी, उसके लिए बड़ी माजरत। नहीं बहुत दिलचस्प बातें आप कर रहे थे और बिल्कुल सही बातें कर रहे थे। तो जनाब ये बताइए कि अब आपने एक तजवीज़ दी थी, वो उस पर अमल नहीं हुआ और कायम मुकाम गवर्नर जो है वो नॉमिनेट नहीं हुआ, और आज तो फिर पीटीआई के हमारे फवाद चौधरी साहब ने ऐलान किया है कि हम सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं और हमजा साहब से कब्जा जो है छुड़ाना है पंजाब का। तो अब ये क्या, आप कैसे देखते हैं चीज़ें कैसे आगे मूव होंगी? जी इस वक्त तो शामिर साहब सूरत हाल ये है कि वो कल गालबन जो इनकी 5 रुकनी बेंच हाई कोर्ट में इनकी तीनों अपीलें लगी हुई हैं, तो जब तक वो मुकम्मल नहीं होती, उन पर कार्रवाई मुकम्मल नहीं होती, ऑर्डर नहीं होता, तो
میرا نہیں خیال کہ سپریم کورٹ جا سکتے ہیں. ٹھیک, تو پہلے یعنی لارجر بینچ جو ہے لاہور ہائی کورٹ کا وہ فیصلہ کرے گا. جی جی بالکل بالکل یہ فیصلہ کرے گا, کیونکہ انہوں نے جو انہوں نے اپیلیں دائر کی ہیں اس میں تو یہ کہا ہے نا کہ جی ان کی جو الیکشن ہے وہی غلط ہے, اور جو ان کو عہدہ دیا گیا وہ بھی اسپیکر نہیں دے سکتے تھے, اور یہ چیف منسٹر ہے ہی نہیں. تو جب تک اس کا فیصلہ نہیں ہوتا تو یہ کیسے, پتہ نہیں, مطلب کہ ویسے تو کوئی بھی جا کے سپریم کورٹ میں پٹیشن دائر کر سکتا ہے, مگر غالباً اگر دائر کریں گے بھی تو سپریم کورٹ سے یہی کہا جائے گا کہ جی پہلے آپ وہاں تو ہائی کورٹ کا تو فیصلہ کروائیں. ٹھیک, تو اب آپ کے خیال میں بس ہمیں پنجاب میں انتظار کرنا چاہیے, اور وہ 21 دن اور پھر 7 دن یہ ان کا انتظار کرنا چاہیے, یا کوئی اقدام ہو سکتا ہے؟ یا اگر تو یہ گورنر مقرر کرنا چاہتے ہیں تو میرے خیال میں فوری طور پر ایک ایکٹنگ گورنر تو مقرر کر سکتے ہیں. صدر مملکت نے تو واضح طور پر کہہ دیا کہ جی میں تو مانتا ہی نہیں کہ چیمہ ابھی تک گورنر نہیں ہے, اور ظاہر ہے وہ بلیغ الرحمان صاحب کی جو انہوں نے سمری بھیجی ہے اس کو منظور نہیں کرے گی. تو اس صورتحال میں اگر یہ چاہیں, اگر یہی تجویز ان کو ملے فرام دی لیگل, آپ نے پہلے بھی فرمایا تھا کہ آرٹیکل 49 کے تحت, آرٹیکل 49 اور آرٹیکل 101 کے تحت یہ ایکٹنگ گورنر مقرر کر سکتے ہیں. آج رات کر سکتے ہیں, کل صبح کر سکتے ہیں. یعنی چیئرمین سینٹ کو کہہ سکتے ہیں یا اسپیکر کو کہہ سکتے ہیں؟ چیئرمین سینٹ کو, یا اگر چیئرمین سینٹ پہ نہیں مانتے تو اسپیکر کو کہہ سکتے ہیں کہ جی آپ حکم دے دیں, کیونکہ صدر مملکت انکاری ہیں, اور گورنر کا جو عہدہ ہے وہ خالی نہیں ہونا چاہیے, خاص طور پر موجودہ صورتحال میں. تو آپ کسی بھی ریٹائرڈ جج کو یا کسی اور کو آپ ایکٹنگ گورنر کا چارج دے دیں, جب تک کہ وہ 15 دن یا اس کے بعد 10 دن پورے نہیں ہوتے, جس کے بعد بلیغ الرحمان صاحب خود بخود گورنر مقرر ہو جائیں گے. ٹھیک, تو اگر حمزہ صاحب جو ہیں اب ان کے الیکشن کی کیا صورت ہوگی اگر وہ ووٹ کاؤنٹ نہ کیا جائے تو؟ اس میں یعنی 25 ارکان نکال دیے جائیں. جی, ان کو نکالنے سے پہلے یہ بھی طے کرنا پڑے گا کہ جو ابھی تک تفصیلی آرڈر سپریم کورٹ کا نہیں آیا, جو میں نے شارٹ آرڈر پڑھا تو اس سے ایک نقطہ رہ گیا ہے, وہ یہ کہ یہ جو فیصلہ ہے یہ آگے سے اس پر عمل ہوگا یا جو الیکشن ہو چکی ہے اس پر بھی یہ عمل ہوگا. یعنی مؤثر بے ماضی ہے کہ نہیں ہے؟ جی, از اٹ پروسپیکٹو یا ریٹروسپیکٹو؟ اگر تو یہ میرے خیال میں یہ معاملہ واپس کورٹ میں چلا جائے گا, یا ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں, کہ یہ تشریح کر دیں کہ یہ کب سے نافذ ہے یا مؤثر ہے, یہ کب سے نافذ ہے. اگر تو پروسپیکٹو, ویسے تو جتنے بھی فیصلے ہوتے ہیں وہ زیادہ تر پروسپیکٹو ہوتے ہیں, یعنی آگے سے, مگر آگے سے جی آگے سے ان پر عمل ہوتا ہے. مگر سپریم کورٹ کے پاس اختیار ہے کہ وہ یہ حکم دیں کہ جی یہ ریٹروسپیکٹو ہوگا. تو اگر تو ریٹروسپیکٹو ہے تو پھر جو جس طرح آپ کہہ رہے تھے کہ دوبارہ الیکشن کا سوال آ جاتا ہے, اور پھر نمبرز گیم بن جاتا ہے کہ کس کے ووٹ زیادہ ہیں, 173 ہیں یا 172 ہیں. مگر اس میں ظاہر ہے کہ اگر اس طرف 25 ووٹ نہیں گنے جاتے تو دوسری طرف وہ 5 ووٹ بھی جو پی ایم ایل این کے ایم پی ایز ہیں جو کہ پارٹی کی, جنہوں نے ووٹ نہیں ڈالا تھا سر, جی وہ بھی نہیں گنے جاتے, تو بالکل ہی آپ کہہ سکتے ہیں کہ فوٹو فنش ہو جائے گی پنجاب. اور دوسری بات یہ کہ پی ٹی آئی کے دوست جو ہمارے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ چونکہ درخواست جس دن سے دی گئی تھی اس کے بعد جو واقعات پیش آئے ہیں ان کا یہ احاطہ کر رہا ہے آرڈر. جی, وہ درخواست نہیں ہوتا جی, جس دن حکم آتا ہے نا سپریم کورٹ کا, اس دن سے زیادہ تر یہی ہوتا ہے کہ جس دن انہوں نے حکم دیا ہے اس دن سے جو آرڈر ہے وہ لاگو ہوتا ہے.
ٹھیک، یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ عموماً یہ ہوتا ہے کہ جس دن سپریم کورٹ آف پاکستان نے کسی بھی عدالت نے فیصلہ کیا اس دن سے آن ورڈ آنے والے وقت کے لیے وہ فیصلہ ہوتا ہے. لیکن یہ جو آپ ابھی اپنے بتایا اپنے تبصرے میں، یہ دلچسپ ہوگا کہ دوبارہ شاید عدالت سے رجوع کرنا پڑے کہ یہ فرما دیں کہ جو عمل ہو چکا ہے انتخابی اس پر فیصلے کا اطلاق ہوگا یا نہیں ہوگا. اچھا، ایک اور بڑی دلچسپ صورتحال یہ جی ہو سکتا ہے کہ جو اپنے تفصیلی فیصلے میں وہ اس پر بھی کوئی نہ کوئی جی واضح کر دیں گے کب سے یہ لاگو ہوگا، مگر اس میں تو وقت لگے گا نا. اس وقت کلیئر نہیں ہے، اس وقت کلیئر نہیں ہے. یہ فرمائیں کہ یہاں پنجاب میں اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے خلاف تو تحریک عدم اعتماد جمع ہے. اس صورتحال میں اگر وزیر اعلیٰ پنجاب کا انتخاب ہوتا ہے تو وہ کیسے ہوگا، کون انیشیٹ کر سکتا ہے، اور جب اگر ہونے کا امکان ہو جائے، طے ہو جائے، تو پھر اسے کنڈکٹ کون کرے گا؟ اس میں اب تک تو یہی صورتحال ہے کہ یہ اب تک دونوں جو ووٹ ہیں اب تک اگر رولز کی پابندی ہوتی تو دونوں ریزولوشنز جو ہیں اسپیکر کے خلاف بھی اور ڈپٹی اسپیکر کے خلاف بھی ان پر ووٹ ہو جاتا، مگر وہ صورتحال اب یہ ہے کہ جو رولز ہیں وہ نہیں مانے جا رہے اور تاریخ اپون تاریخ دی جا رہی ہے. اب اس پر تو دو تین ہفتے پہلے فیصلہ ہو جانا چاہیے تھا دونوں ریزولوشنز پر. شاہ صاحب یہ بتائیے کہ جو اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک ہے، یہ ایوان کی ٹوٹل اسٹرینتھ جو ہے اس کی میجورٹی چاہیے ہوتی ہے یا جو موجود ممبر ہیں ان کی اکثریت جو ہے دستیاب ممبرز کی اکثریت سے کام ہو جاتا ہے؟ جو موجودہ ممبرز ہیں جی ان کی اکثریت. ٹھیک، جو اویلیبل ان دی ہاؤس، جو اویلیبل ہوں گے ہاؤس میں. جی بالکل ٹھیک ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بھی پھر عدالت ہی کو طے کرنا پڑے گا کہ یہ کیسے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے خلاف جو تحریک عدم اعتماد ہے وہ نپٹائی جائے. میرے خیال میں اگر تاریخ پڑھتی جاتی ہے اور یہ جو ریزولوشنز ہیں ان پر ووٹ نہیں لیا جاتا تو پھر یا پی ایم ایل این یا پی ٹی آئی پھر سے عدالت پہنچ جائیں گے کہ جی آپ کسی نہ کسی کو مقرر کریں اور آرڈر دیں کہ فلانی تاریخ کو یہ ووٹ لیا جائے گا. ٹھیک ہے. تو شاہ صاحب یہ بتائیے کہ اگر وزیر اعلیٰ کا الیکشن دوبارہ ہوتا ہے تو یہ وہ دستور میں جو دوسرا راؤنڈ کہا جا رہا ہے، یہ دوسرا راؤنڈ ہوگا یا اس کو پہلا راؤنڈ سمجھا جائے گا؟ یہ بھی دیکھیں اس وقت تک تو نارملی اگر وزیر اعلیٰ کی الیکشن ہو جائے تو جو بھی انہوں نے اس دوران جو بھی اختیار اپنے استعمال کیے ہیں وہ خود بخود ویلیڈیٹ ہو جاتے ہیں. ٹھیک، یہ نہیں ہوتا کہ جی جو کچھ آپ نے کیا پچھلے 10 دن میں 12 دن میں وہ سب کا سب غیر آئینی تھا یا غیر قانونی تھا. تو یعنی کہ ایک نیا الیکشن ہوگا ظاہر ہے، اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ سیکنڈ راؤنڈ ہوگا، پہلا راؤنڈ نہیں. دیکھیں نا، پہلے راؤنڈ میں آپ کو کل ایوان کی میجورٹی درکار ہے، لیکن اگر دوسرا راؤنڈ ہو تو جو دستیاب ممبرز ہیں ان کی میجورٹی درکار ہے، اس سے انتخاب ہوگا. ٹھیک. اس میں بھی جب اگر دوبارہ الیکشن ہوتا ہے تو پہلا اس میں 2 راؤنڈز ہوں گے. ایک راؤنڈ میں دیکھا جائے گا کہ آپ کی ٹوٹل ممبرشپ میں آپ کو اکثریت ملتی ہے کہ نہیں. ٹھیک. اگر نہیں ملتی تو پھر سیکنڈ راؤنڈ آف الیکشن ہوگا جس میں دیکھا جائے گا کہ ووٹ کس کے زیادہ ہیں. نہیں، پرویز الہی صاحب کے زیادہ ہیں یا حمزہ شہباز صاحب کے زیادہ ہیں. جو الیکشن ہو چکا ہے اسے پہلا راؤنڈ نہیں سمجھا جائے گا؟ وہ تو ختم ہو گیا نا جی. اگر یہ فیصلہ ہوتا ہے عدالت عظمیٰ سے یہ واضح ہو جاتا ہے کہ جی جو الیکشن ہوئے ہیں اس پر بھی یہ جو 25 ووٹ ہے یہ نکالے جائیں تو پھر تو ظاہر ہے دوبارہ الیکشن ہونا ہے. تو اس میں پھر 2 راؤنڈز ہوں گے. پہلے راؤنڈ میں یہ ہوگا کہ جی کسی کی ٹوٹل ممبرشپ جو ہے اس میں آپ کی اکثریت ہے کہ نہیں. اگر نہیں ہے تو پھر ایک سیکنڈ راؤنڈ آف ووٹنگ ہوگی جس میں یہ دیکھا جائے گا کہ جی حمزہ شہباز صاحب کے ووٹ زیادہ ہیں یا پرویز الہی صاحب کے ووٹ زیادہ ہیں. بہت شکریہ شاہد احمد صاحب. پیچیدہ اور تکنیکی معاملہ ہے. جس بھی مدعے کو پنجاب کی سیاسی آئینی صورتحال پر ہاتھ لگائیں وہاں کی پیچیدگی ہی پیچیدگی ہے.
اور عدالتوں کی جانب بھی رجوع کرتی ہوئی پنجابی کا محاورہ ہے نا سیاسی جماعتیں لسی کا اور لڑائی کا کوئی انت نہیں ہے، جو بڑھانا ہے نا اس میں کیا لگتا ہے، پانی ڈالتے جائیں اور یہاں وہ آپ گنجل ڈالتے جائیں، بڑھتی جائے. اگر آپ نے ارادہ کر لیا ہے کہ مسئلہ حل نہیں کرنا تو نہیں ہوگا. اس وقت لگ تو یہی رہا ہے. اچھا سر، اس سے پہلے کہ ہم ڈالر کی ڈبل سینچری کا ذکر کریں یا بلوچستان کی صورتحال کا دوبارہ ذکر کریں، ایک بڑا اہم معاملہ ہے. خان صاحب تشریف لائے ہوئے تھے یہاں پر لاہور میں، باہر سے بخلا سے مخاطب، بڑا پرجوش سا مجمع میں دکھائی دیا. جس انداز میں وہاں پر ان کی سیکیورٹی کے معاملات تھے، خان صاحب خطاب کر رہے تھے اور خود بھی دکھائی نہیں دے رہے تھے، کیونکہ مجمع جو تھا وہ دیکھیے، یہ سب ویژول دیکھیں نا پہلے ٹی وی پر شامی صاحب آپ. میں دیکھ چکا ہوں بھائی کہ یہ خان صاحب کو یہاں سے پہچاننا مشکل ہوا پڑا ہے کہاں ہے. یہ دیکھیے ایوان اقبال میں یہ وکیلوں کی تقریب ہوئی. جی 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 ٹھیک ہے، صوبے بھر سے وکیل یہاں اکٹھے تھے اور جو سٹیج ہے، سٹیج پہ اتنے بندے چڑھے ہوئے تھے کہ خان صاحب ان میں سے نظر بڑی مشکل سے آ رہے تھے. اب یہ اس لیے اس فوٹیج کا ہم نے انتخاب کیا ہے سر کہ خان صاحب ایک بین الاقوامی تشخص کے حامل ایک رہنما ہیں، پاکستان کے وزیر اعظم رہ چکے ہیں، خود اپنے جلسوں میں کہہ چکے ہیں کہ ان کو سیکیورٹی تھریٹس ہیں، جان کا خطرہ ہے. اور ابھی ریسنٹلی ایک کرنل ریٹائرڈ عاصم صاحب جو ان کو ہائر کیا گیا ہے. عاصم صاحب جو ہے فوجی افسر کمانڈو پر وہ ہائر کیے گئے ہیں ان کی سیکیورٹی کے انچارج پی ٹی آئی کی طرف سے، اور حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ ان کو وی وی آئی پی سیکیورٹی دی گئی ہے، یعنی وزیر اعظم کی سیکیورٹی. تو یہ سیکیورٹی دی گئی ہے کہ سٹیج جو ہے اس پہ سینکڑوں یا درجنوں افراد چڑھے ہوئے ہیں اور خان صاحب کو نظر نہیں آ رہا ہے، اور میں نے آج تک یہ منظر دیکھا نہیں سٹیج کا. تو اگر یہ ویسے اس صورتحال میں جب خود وہ کہہ چکے ہیں کہ ان کو تھریٹ ہے، نہیں تو یہ ڈسپلن جو ہے کون لے کے آئے گا؟ یہ حکومت کی فراہم کردہ سیکیورٹی کا ہے، اور جو کرنل ریٹائرڈ عاصم صاحب وہ کیا کر رہے ہیں، ایس ایس جی والے وہ کہاں ہیں، اور چیف آف اسٹاف بھی ہیں خان صاحب کے، وہ کہاں ہیں، ان کو نظر نہیں آتا. تو میں تو حیرت میں ڈوب گیا ہوں. چاہے یہ وکلا ہیں کو خدا خوفی کریں، چاہے یہ انڈور ایکٹیویٹی ہے، لیکن جو بھی ہے مجھے تو یار کوئی ایسا تماشا کبھی سٹیج پر ہوا ہے؟ بالکل. اور یہ وکلا ہیں، پڑھے لکھے ہیں، قانون کی حاکمیت کی بات کرتے ہیں، ڈسپلن کی بات کرتے ہیں. ڈسپلن نظر آ رہا ہے ہمارے اس میں تو ڈسپلن کیا ہوگا سر؟ قائد اعظم جو بسے ہوئے نظروں میں، اور پھر محترمہ فاطمہ جناح کو ہم نے دیکھا. آپ بتایا کرتے ہیں کہ فاطمہ جناح صاحبہ اگر انگلی سے خاموشی کا اشارہ کرتی تھیں تو پن ڈراپ سائلنس. الیکشن کے دوران، کمپین کے دوران وہ گجرانوالہ پہنچی اور جناب وہاں سٹیج اونچا. آپ تب اسکول میں تھے سر؟ میں کالج میں. اچھا. سٹیج اونچا اور جناب کمپین چلا رہے تھے اب ان کی. تو اچھا فاطمہ جناح صاحب کے حق میں اور محترمہ کے اور سیڑھی لگانی بھول گئے منتظمین. اچھا سٹیج پر چڑھنے کے لیے؟ سٹیج پر چڑھنے کے لیے. پھر اب جب محترمہ آئیں تو سٹیج پہ چڑھی تو کسی جیالے نے جو پرجوش کارکنوں نے ان کو اٹھانا چاہا کندھوں پر، تو ان کو سخت غصہ آیا. برا محسوس کیا ان کا میں تقریر نہیں کروں گی. نہیں کی تقریر انہوں نے، نہیں کی، روانہ ہو گئی وہاں سے. تو یہ ڈسپلن تھا، یہ لیڈرشپ جو ہے اس کا کام ہے. اب یہ ہجوم جو ہے اس کو قوم بنائے. بالکل. یہ دونوں سے سوال ہے ہمارا، حکومت وقت سے بھی جس نے وی وی آئی پی اور فل پروف سیکیورٹی دی ہے خان صاحب کو بھی، اور وہ جو چیف آف سٹاف صاحب ہیں اور کرنل جو عاصم صاحب ہیں دونوں سے بھی وہ کیا کر رہے ہیں. سے سوال ہے کہ یہ صورتحال میں آپ کی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین. ویلکم بیک ناظرین. تو سر ڈبل سینچری ہو گئی ڈالر کی. اچھا وہ دیکھیں، لیکن اس سے پہلے کہ اس پر ہم بات شاہد کریں، احمد صاحب نے ابھی میسج کیا ہے. کیا فرماتے ہیں وہ؟ انہوں نے کہا کہ جو سپیکر کے خلاف جی تحریک عدم اعتماد ہے نا، جی وہ بھی اس کے لیے ایوان کی ٹوٹل تعداد ہے اس کی اکثریت درکار ہوگی. اویلیبل کی نہیں، اویلیبل کی نہیں، ٹوٹل کی. جو رولز ہیں پنجاب اسمبلی کے، اس کا رول نمبر 12 کے تحت، اور یہ جو سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے ووٹ دیا جائے گا. اس کا مطلب تو ہے پرویز الہی صاحب ڈٹے رہیں گے. جو پرویز الہی صاحب جو ہے قائم، ان کا قلعہ مضبوط ہے. چلے، ہم نے جناب وقار مسعود صاحب کو زحمت دی ہے ملک کی معیشت یا اکانومی پر، ہمیشہ سے ان کی گہری نظر رہی، یہی ان کا
वजह शोहरत भी है। उनको ज़हमत इसलिए जिस तक डबल सेंचुरी हो गई है आज डॉलर की, और स्टॉक मार्केट भी क्रैश करती रही है रोज़ाना की बुनियादों पर। IMF से मुज़ाकरात भी हो रहे हैं, फ़ैसले गवर्नमेंट ले नहीं पा रही, तो कहाँ जाएगी ये मईशत? उनसे पूछ लेते हैं और क्या तरीका है, क्या नुस्खा है। अस्सलाम वालेकुम सर। आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे बहुत अरसे के बाद आपसे शर्फ हासिल हो रहा है गुफ्तगू का। कल भी करेंगे बड़ी इनायत, मैं हमेशा हाजिर हूँ। जी सर। डॉक्टर साहब ये बताइए कि ये जो सूरत हाल है ये तो बेकाबू होती जा रही है, डॉलर जो 200 से बढ़ गया है, तो ये कहाँ तक कैसे रुकेगी, क्या मामला होगा? शामी साहब, सीधी बात यह है कि अब 10 अप्रैल से लेकर आज 18 मई हो गई है, तो आपके सामने है कि इस सारे अरसे के अंदर मौजूदा हुकूमत ने कोई ऐसी बात नहीं की जिससे आवाम में एतमाद पैदा हो, उन्हें एक राह नजर आए। यूँ लगता है कि बिल्कुल एक ऑटो पे छोड़ दिया, जहाँ भी मईशत जा रही है जाती जाए। आज पहली मरतबा वज़ीर आज़म ने कुछ इक़दाम उठाए हैं इम्पोर्ट्स को रोकने के हवाले से, और जो बिल्कुल सही है, और बड़े पैमाने पर हमको इम्पोर्ट्स रोकनी पड़ेंगी, क्योंकि इम्पोर्ट्स जो हैं ज़्यादा होने की वजह ही से आप इस मुश्किल का शिकार है। जी, 80 से ज़ायद प्रोडक्ट्स बताते हैं जिन पर उन्होंने बैन लगाया है। जी हाँ, तो अब इनके लिए आप डॉलर फराहम नहीं करेंगे, तो लिहाजा आपके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स पे इनका दबाव नहीं होगा, और जो बहुत पहले कर लेना चाहिए था। डॉक्टर साहब, ये जो जिन अशियात की इंपोर्ट बंद की गई है उसका कितना इम्पैक्ट होगा? इस वक्त ये सब सारी तफसीलात शामी साहब मेरे सामने नहीं है, लेकिन देखिए ये दो काम कर रहे हैं। एक अशिया पे पाबंदी लगा रहे हैं, और कुछ अशिया के ऊपर उनकी इंपोर्ट नहीं रोक रहे, लेकिन उनकी मांग कम कर रहे हैं टैरिफ बढ़ाकर। तो ये बहुत अच्छी बातें हैं। मैं तो इसमें तीसरा अमल भी शामिल, मगर ये टू लिटल टू लेट नहीं है? देखिए, कहीं से तो शुरू करना है। आप अगर ये सही काम है, और आपको जैसे एक रास्ते पे चलना था, वक्त आपने जाया कर दिया, लेकिन अब आप सही सिमत में जा रहे हैं, और मैं उम्मीद करता हूँ कि इसके मुस्बत नताइज होंगे। और साथ में देखिए, इतना ज़रूरी है कि जो इकोनॉमिक मैनेजर्स हैं वो आवाम से मुखातिब हों, उनके साथ गुफ्तगू करें, उन्हें बताएं कि वो कर क्या रहे हैं। इस सारे अरसे के अंदर आप देख लीजिए कि जिस रोज़ाना 1-2 रुपए आपका जो रुपया है वो गिर रहा है, और किसी ने आनकर आवाम को ये नवीद नहीं सुनाई कि ये छोटी सी मुश्किल है, कल ये ठीक हो जाएगी। तो अब ये हुआ है, और मैं उम्मीद करता हूँ कि तेजी से मजीद जो हैं ये इक़दाम उठाएंगे। अब इसमें आपकी भी एक राय हो सकती है, मेरी भी एक राय है कि क्या ये इन्हें, एक तो देखें इन्होंने 1.5 महीना ये निकाल दिया, और अब ये कह रहे हैं कि हम 14 महीने रहेंगे। ये बड़ा मुश्किल काम होगा 14 महीने रहने वाला, और उसके बाद इंतखाबात कराना। डॉक्टर साहब, ये सब्सिडी जो पेट्रोल की है उसके बारे में हुकूमत फैसला ही नहीं कर पा रही। वो उसी जो बेअमली का नतीजा है ना सर, ये आने के बाद जिस बेअमली में गिरफ्तार हुए, एक तरह से आप यही कह सकते हैं कि इन्हें सूझबूझ ही नहीं हो रही थी कि क्या करें। यानी दिल तो चाह रहा था इनका कि इसको वापस ले लें, लेकिन आप सोचे इस वक्त 86 रुपए डीजल के ऊपर पर लीटर सब्सिडी है, और 86 रुपए और ये 46 रुपए पेट्रोल पे। अब ये तो किलर है, लेकिन साथ ही अगर आप इसे हटाएंगे यकमुश्त 2 किस्तों में भी हटाएं, तो मतलब आपके पास कोई बहुत बड़ी जो है पंकराई होनी चाहिए जो इसको खुशामदेद कहे इस अमल को। और मैं समझता हूँ वो चीज़ हमेशा उसी सूरत में आ सकती है जब एक बिल्कुल नए और ताज़ा मैंडेट के साथ कोई हुकूमत बनाए, और उसके पास सियासी सरमाया हो, और वो उसको खर्च कर सकता है, लोगों से कुर्बानी मांग सकता है, और मुश्किल फैसले कर सकता है। तो मगर डॉक्टर साहब, ये तो कमोबेश वही कैफियत हो गई। जब PTI की हुकूमत कायम हुई तो वो पसो पेश करते रहे,
IMF کے پاس نہیں جا سکے اور معاملہ جو ہے ہاتھ سے نکلتا رہا اور ڈالر جو ہے اس کی اڑان اونچی ہوتی گئی. تو یہ تو ہم اسی کیفیت میں دوبارہ مبتلا ہو گئے. آپ نے بالکل درست فرمایا. صرف ایک فرق یہ ہے کہ وہاں پر 5 سال کی ٹرم تھی تو کچھ خطائیں کر سکتے تھے. یہاں تو آپ کے پاس ڈگریز آف فریڈم بہت ہی محدود ہیں. آپ کیا سجیسٹ کریں گے کہ کیا کرنا چاہیے؟ سر میری تو درخواست یہ ہے کہ جتنی جلدی انتخابات کرائے جائیں. یہ لوگ یہ اتنا بگڑا ہوا کام یہ نہیں سنوار سکتے. دیکھیں غیر متوقع طور پر حکومت ملی ہے. یہ کسی مطلب مینیفیسٹو پہ کسی اس کی پیداوار جو حکومت تھی اور جس کی ناقص کارکردگی تھی اس کو انہوں نے استعمال کیا اور ان کے ہاتھ میں حکومت آ گئی. لیکن یہ وہ حکومت اس طرح کی تو ہے نہیں. پاکستان کی تاریخ میں تو ایسی کوئی مثال نہیں ہے. یعنی ہمارے ہاں وہ 90s کے اندر یہ معاملات ہوتے تھے تو آپ نے دیکھا 2-2-2.5 سال کے بعد انتخابات ہوتے تھے. چلے ڈاکٹر صاحب آپ کی تھوڑی آواز بھی کٹ رہی ہے, وقت کی قلت بھی ہے. کل انشاءاللہ دوبارہ اس موضوع پر, کیونکہ IMF کے مذاکرات کا سبجیکٹ رہ گیا, کل اس بارے میں بھی کوئی اپڈیٹ آ جائے گی تو آپ سے حل بھی پوچھیں گے کیا حل ہو سکتا ہے. ناظرین اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت یہاں ختم ہو جاتا ہے. آپ سے ملاقات کل, تب تک لیے اجازت, اللہ حافظ.